کراچی کے علاقے نارتھ ناظم آباد میں گھر پر ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ، میاں بیوی اور دو سالہ بچہ زخمی۔ پولیس کے مطابق دو ملزمان گھر میں داخل ہوئے، گھر والوں کے جاگنے پر فائرنگ کی۔ سپریم کورٹ سے ضمانت منظور ہونے کے بعد نواز شریف کو کوٹ لکھپت جیل سے رہا کر دیا گیا۔ میاں صاحب 40 گاڑیوں کے قافلے میں جاتی عمرہ پہنچ گئے۔ قائد کی آمد پر کارکنوں کے شاندار استقبال۔ گھر پہنچنے پر بھائی نے بھائی کو گلے لگایا۔ والدہ اور بیٹی مریم نواز نے خوش آمدید کہا۔ کراچی سے شروع ہونے والا پیپلز پارٹی کا کاروان بھٹو نواب شاہ پہنچ گیا۔ بلاول کا کارکنوں کو بڑے مارچ کی تیاری کا حکم، کہا پارٹی رہنماؤں کو نااہل کیا گیا۔ لیاری میں حالیہ انتخابات میں دھاندلی کی گئی، حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ میرا اسمبلی میں بیٹھنا مخالفین کو برداشت نہیں، احتساب پر نہیں، احتساب کے نام پر انتقام پر اعتراض ہے، نیب گردی ہماری زبان بند نہیں کر سکتی۔ وزیراعظم عمران خان آج غربت مٹاؤ پروگرام کا افتتاح کریں گے۔ ابتدائی طور پر 1 ارب 20 کروڑ مختص احساس اور کفالت پروگرام کے تحت بیواؤں، یتیموں اور بزرگوں کو مالی معاونت ملے گی۔ خواجہ سرا اور معذور افراد بھی خصوصی پیکج کا حصہ بنیں گے۔ چھٹا اور دادو شوگر ملز کے سابق وزیر اعلی سندھ قائم علی شاہ کو نیب نے آج طلب کر لیا۔ دادو شوگر ملز اور اونے پونے دام فروخت کر کے سندھ حکومت کو نقصان پہنچایا۔ اقدام سے نوڈیرو شوگر ملز کو غیر قانونی فوائد ملے، نیب کا نوٹس میں موقف، پیش نہ ہونے پر قائم علی شاہ کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ سانحہ کرائسٹ چرچ، لندن اور برمنگھم میں مساجد پر حملوں کے بعد نیو کاسل میں بھی اسلامک اسکول پر شدت پسندوں کا حملہ، اسکول کی کھڑکیوں اور دروازوں کو نقصان، کلاس رومز میں موجود سامان بھی توڑ دیا گیا۔ پولیس کی بروقت جوابی کارروائی، 6 ملزمان گرفتار، تفتیش جاری۔ یمن کے شہر سعدہ کے قریب اسپتال میں اتحادی افواج کا فضائی حملہ، 4 بچوں سمیت 7 افراد جاں بحق۔ حملے سے اسپتال کی عمارت ملبے کا ڈھیر بن گئی۔ لاہور میں اغوا کر کے 25 لاکھ روپے تاوان کی رقم ڈیجیٹل کرنسی میں وصولی کا انوکھا کیس۔ واردات میں پولیس اہلکار ملوث نکلے، ماسٹر مائنڈ مغوی کا شاگرد تھا۔ موبائل ٹریس کے ذریعے 2 اہلکاروں سمیت 6 ملزمان دھر لیے گئے۔